السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے کہ آپ تمام ہی حضرات خیریت سے ہوں گے. آج یہاں قاری علی وارث صاحب ہیں, تو یہاں پر یہ مدرسہ ہے. مدرسے کا نام ہے مدرسہ صلاح العلوم مدینہ مسجد قصبہ سوڑا. یہاں پر حضرت کا مدرسہ بھی ہے اور حضرت مسجد میں امام بھی ہیں. اور مزے کی بات یہ ہے کہ حضرت کا اپنا خود کا یوٹیوب چینل بھی ہے واجدی آفیشیل کے نام سے. آپ حضرت سے میری درخواست ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں اور اس پر جو نئی نئی نظمیں اور نعت وغیرہ جو بھی حضرت اس پر اپلوڈ کرتے ہیں, اس پر ڈالتے ہیں, آپ ان کو سنیں اور سننے کے بعد ان کو آگے شیئر کرنے کی کوشش کریں. یہ میری آپ سے درخواست گزارش ہے. تو حضرت کافی دنوں سے بلا رہے تھے, بار بار فون کر رہے تھے, تو حضرت کی دعوت پر میں یہاں پر حاضر ہوا ہوں. یہاں پر آنے سے پہلے حضرت کا مدرسہ ہے حضرت مولانا قاری مظہر صاحب کا. مدرسے کا نام ہے جامعہ عربیہ اصغریہ للبنات امن کالونی قصبہ سوڑا. ابھی وہاں پر مفتی ایم قاسمی صاحب اور ہم وہاں پر آئے تھے, تو حضرت کے ساتھ میرا آنا ہوا تھا مولانا کے مدرسے میں. تو میں ابھی وہاں پر بھی گیا, اس کے بعد پھر میں قاری علی وارث صاحب کے مدرسے میں بھی یہاں پر میرا آنا ہوا. تو حضرت اس موقع پر جو دو چار باتیں اپنی آپ حضرت سے کہنا چاہیں گے, میں حضرت سے گزارش کروں گا کہ وہ جو بھی کہنا چاہیں کہہ سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید کرتا ہوں کہ حضرت سبھی حضرات خیریت سے ہوں گے. تو میں جناب حضرت مولانا مفتی خالد قاسمی صاحب دامت برکاتہم العالیہ کا بہت شکر گزار ہوں کہ حضرت نے ہزارہ مصروفیت ہونے کے باوجود ہمیں تھوڑا سا وقت دیا اور حضرت ہمارے یہاں پر تشریف لے کر آئے. کہ یہ ہماری خوش قسمتی ہے کہ حضرت نے اتنا زیادہ مصروف ہونے کے باوجود آج الحمدللہ حضرت نے وقت نکال لیا اور آج الحمدللہ حضرت ہمارے درمیان میں ہیں. تو میں حضرت کا بہت بہت شکر گزار ہوں. السلام علیکم. جی حضرت آئیے, میں آپ کو اپنے یہاں کی کلاس سے دکھا دیتا ہوں. جی قاری صاحب تشریف لائیں. یہ ہمارے یہاں پروپر کلاسیں چلتی ہیں ففتھ کلاس تک, ماشاء اللہ مدرسہ چلتا ہے. اس میں ففتھ کلاس اور فورتھ کلاس کے بچے ہمارے یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں, کچھ ہمارے بچے ادھر بیٹھے ہوئے ہیں. ادھر لائیں کیمرہ دکھائیے. یہ فرسٹ اور سیکنڈ کے بچے بیٹھ جائیے. یہ ہمارے ان کلاس کے جو ٹیچر ہیں ماسٹر راغب صاحب عباسی. چلیے ادھر آئیے. جی جی مفتی صاحب تشریف لائیں. ماشاء اللہ ماسٹر جی آپ آگے آ جائیں, مفتی صاحب کے قریب ہو جائیں. جی جی ماشاء اللہ. جی جی ان سے بھی بنائیں گے. جی جی ادھر بس میری نگاہوں میں, بس میری نگاہوں میں قصر شاہ عالی ہے. بس میری نگاہوں میں, بس میری نگاہوں میں, بس میری نگاہوں